قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. منزل نمبر 5 پارا نمبر 20 سورت نمبر 28 سورت کا نام سورت القصص یہ سورت مکی ہے اس سورت کی کل آیات 88 رکوع 9 ہیں پاؤ نمبر 2 آیت نمبر 16 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر لہ جزاک اللہ خیر نہ